आन अल्लाह असरा बिअब्दिही, अपने बंदे को ले गया, तुम नूर कहते हो। और अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फुरक़ान अला अब्दिही लियकूना लिल आलमीन नज़ीरा। पाक बाबरकत है वो जात जो अपने बंदे को ले गया, बाबरकत है वो जो अपने बंदे को ले गया रातों, ताकि सारे जहान के लिए ये डर सुनाने वाला हो जाए। रब बंदा फरमाए तुम नूर कहते हो। बरेलियो तुम्हारी समझ नहीं आती, फिर हर नमाज में तुम कहते हो अब्दुहु व रसूलुहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूं कि हजरत मोहम्मद अल्लाह के बंदे उसके रसूल हैं अलैहिस्सलाम। नमाज में तुम बंदा कहते हो, बाहर आकर नूर कह देते हो। इस बात का जवाब आपने उलमाए हक से कई मरतबा सुना होगा। फकीर कुछ अर्ज करता है कि अबद का माना बशर नहीं है, अबद का माना इंसान नहीं, अबद का माना आदमी नहीं, अबद का माना है इबादत करने वाला। तो तारे सारे रब के अबद हैं। इन मिन शैन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही, हर शय रब की तस्बीह पढ़ती है रब के अबद हैं नूर। ये आमिना का दुलारा, ये सारी खुदाई का सहारा हजरत मोहम्मद प्यारा, ये भी रब का अबद है नूर। और चांद भी रब का अबद है। हदीस शरीफ में मौजूद है रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हजरत अब्बास रसूल करीम के चच्चे अलैहिस्सलाम अर्ज की, हुजूर अंत अरबाईन यौमन, आप 40 दिन के थे। ते मैंने या रसूला रैतुल कमरा युनाजी का व तुनाजी है लम अफहम होमा, मैंने आपको चांद से बातें करते देखा और चांद आपसे बातें कर रहा था, मैं आप दोनों का कलाम ना समझ सका। रसूल पाक ने फरमाया अलैहिस्सलाम, ऐ मेरे चचा उरीदो अन अब के, या मेरा इरादा हुआ कि मैं रो पड़ूं, मेरी मां ने मुझे पंघूड़े में बांधा हुआ था। रब ताला ने चांद को भेजा, या कमरो इज़हब इला हबीबी, ऐ चांद मेरे हबीब के दरबार में जा, मेरे हबीब को जाकर अर्ज कर दे, या हबीब अल्लाह ला तब के, ऐ अल्लाह के हबीब आपने रोना नहीं। इन खराजा मिन दुमुए का कतरा, तो अगर एक कतरा आपके आंसू का जमीन पर गिर गया तो क़यामत तक सब्दा नहीं होगा। रसूल पाक फरमाते हैं अलैहिस्सलाम, सकत्तो शफकतन अला उम्मती, नबी पाक ने फरमाया मैं खामोश हो गया अपनी उम्मत पर शफकत रहमत करने के लिए। तो इस हदीस ने बताया कि हमारे नबी सारे तमाम नबियों से पहले नबी हैं और आमना की गोद में भी नबी हैं। अपनी उम्मत पर शफकत रहमत करने के लिए रसूल पाक ने फरमाया मैं खामोश हो गया। फरमाया चचा आसमाओ वजबत, मैं चांद का आसमाओ वजबत हूँ ही न यस्जुदु ताहता अर्शी, चचा मैं रोज चांद का धमाका सुनता हूँ जब अर्श के नीचे वो सजदे में गिरता है। इस हदीस ने बताया कि चांद भी रब का अबद है नूर, ये मदीने के चांद भी हैं अबद और है नूर। और सूरज भी रब का अबद है। अल्लाह ताला फरमाता है कि व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही, हर शय रब की तस्बीह पढ़ती है, रब की बात करती है, उसमें सूरज भी दाखिल है। और ये सूरज भी रब का अबद है नूर। ये सिराजम मुनीरा, ये भी सूरज है मुनीर, नूर देने वाला है, रब का अबद है नूर। फरिश्तों को रब ने कुरान मजीद में फरमाया इबादुन अमसालुकुम, तुम्हारी मिसल ये रब के बंदे हैं। अबद की जमा इबाद हैं सारे नूर। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह बिअब्दिही हैं रब के अबद है नूर अलैहि। और कुरान मजीद में रब ने फरमाया कि इबादुम मुकरमून, ये सारे फरिश्ते रब के बंदे इज्जत वाले हैं और हैं नूर। और मोहम्मद रसूलुल्लाह भी अब्दुहु हैं नूर अलैहि। और जिब्रील के मुतल्लिक़ कुरान मजीद में मौजूद है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम बीबी मरियम के पास जलवागर हुए, फतमस्सल लहा बशरन सविया, पूरे के पूरे बशर बन गए। और फरमाया ले आहबा लके गुलामन ज़किया, मरियम मैं तुझे सुथरा बेटा, इल्म वाला बेटा देने के लिए मैं आया हूं, मैं बेटा दूंगा तुम्हें। तो पूरे के पूरे बशर बन गए, उनके नूर होने में कोई फर्क
یہ مدینے کے چاند جو ہیں یہ ہیں نور اور بے مثل بشریت کا جامع پہن کر جلوہ گر ہوئے، ان کے بھی نور ہونے میں کوئی فرق نہیں آیا۔ یہ ایک اعتراض کا جواب تھا۔ دوسرا اعتراض عام طور پر وہابیہ کرتے ہیں، رسول پاک عرش پر گئے، لامکاں پر گئے تو فرش پر نہیں رہے، کہو نا، یعنی رسول پاک عرش پر گئے تو فرش پر، اگر فرش پر رہے تو معراج نہیں ہوئی۔ نبی پاک علیہ السلام جب ایک زوجہ کے گھر جلوہ گر ہوتے 9 ازواج مطہرات یا 11 تو باقی 8 کے پاس جلوہ گر نہ ہوتے، اگر ہر جگہ حاضر ناظر ہوتے تو پھر باری کیوں مقرر کرتے؟ تیسرا سوال یہ ہے کہ رسول پاک نے ہجرت فرمائی مکہ شریف سے مدینہ منورہ، اگر ہر جگہ حاضر ناظر ہوتے تو ہجرت کیوں فرماتے؟ جب مکہ مکرمہ میں تھے تو مدینہ پاک میں نہیں تھے، جب مدینہ منورہ میں تھے تو مکہ مکرمہ میں نہیں تھے۔ تو جب صورتوں کا نام ہے مکی، مکہ شریف میں نازل ہوئی تو مکی، مدینہ منورہ نازل ہوئی تو مدنی، پتا چلا کہ یہ رسول پاک ہر جگہ حاضر نازل نہیں، اگر حاضر نازل ہوتے تو پھر یہ مکی اور مدنی صورتوں کا ہونے کا کیا مطلب؟ یہ ان کا اعتراض ہے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ رسول کریم کی 2 حالتیں ہیں، کہو نا، رسول پاک کی ایک جسمانی دوسری روحانی، ایک جسمانی ایک روحانی۔ تو جسمانی حالت کو یہ لوگ دیکھتے ہیں، رسول پاک کی روحانی حالت کو نہیں دیکھتے۔ تو ہم پوچھتے ہیں کہ جب رسول کریم مکہ مکرمہ میں تھے، بتاؤ رسول پاک کی رسالت ہر جگہ تھی یا نہ؟ اگر مکہ مکرمہ میں تھے تو مدینہ منورہ میں رسالت نہ تھی، رسالت کا نور نہ تھا، تو پھر مدینہ منورہ والے بتاؤ مسلمان کیسے ہوں گے جب رسالت کا نور ہی نہ پہنچا؟ ایک لطیفہ آپ سن لیں۔ فقیر نیا شکر گڑھ گیا تو ملک برادری نے ایک شخص کو وہابی دیکھا اور اس نے سنی کرنے کے لیے میرے پاس فقیر کے پاس لے آئے کہ اس کو سنی کرنا ہے، یہ وہابی ہو گیا، سویرے برات کے ساتھ ان کو لے جانا ہے۔ فقیر نے پوچھا کہ تم وہابی کیوں ہوئے ہو؟ کہنے لگا جناب کہ سنی کہتے ہیں رسول پاک ہر جگہ حاضر ناظر۔ ہاں جی، نبی پاک نظر تو نہیں آتے، اگر ہر جگہ حاضر ناظر ہیں تو پھر نظر آنے ضروری ہیں۔ اچھا، تو میں اس لیے وہابی ہوا۔ فقیر نے ان کو کہا تیرا نام کیا؟ اس نے کہا میرا نام ہے عبد الستار اور باپ کا نام عبد الکریم، دونوں بیٹھ گئے۔ فقیر نے ان کو پوچھا کہ عبد الستار آپ یہ بتاؤ کہ مسلمان بندہ کیسے ہوتا ہے؟ کہنے لگا جی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے۔ فقیر نے کہا کہ عبد الستار یہ بتاؤ کہ لا الہ الا اللہ کا جلوہ اندر ہو اور محمد الرسول اللہ کی رسالت کا جلوہ اندر ہو تو پھر ہی مسلمان ہوگا نا؟ اس نے کہا جی ہاں، رسالت محمد الرسول اللہ کا جلوہ اندر دل میں آئے تو مسلمان ہوگا، ورنہ مسلمان الحمدللہ رب العالمین کہنا چاہیے، جب چھینک آئے تو کہنا چاہیے۔ محدث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولانا سیدی محمد سردار احمد قطب عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کرتے میں دربار داتا حاضری دیتا ہوں، فرمایا داتا کے دربار سے سیدھی ڈاک مدینے شریف جاتی ہے، میں کوشش کرتا ہوں مجھے چھینک آ جائے، میں پڑھوں گا الحمدللہ رب العالمین، دادا صاحب فرمائیں گے یا رحمک اللہ تعالیٰ، تو میرا کام بن گیا۔ یہ جب محدث اعظم پاکستان نبی پاک فرماتے ہیں علیہ السلام چند بندے بیٹھے ہوں تو اگر کسی کو چھینک آ جائے تو شاہد عدل عادل گواہ نے گواہی دی کہ کام بہت اچھا ہے، تو پھر بلند آواز سے کہنا چاہیے اسے الحمدللہ رب العالمین۔ نبی پاک نے فرمایا علیہ السلام من سبق العاطسہ، فرمایا بالحمدللہ رب العالمین، فرمایا جو چھینک مارنے والے سے پہلے الحمدللہ رب العالمین کہہ دینا، فرمایا آمن شوسا واللوسا واللوسا، کان درد دانت درد پیٹ درد سے محفوظ رہے گا۔ اور کما قال رسول پاک نے فرمایا علیہ السلام جو چھینکنے والے سے پہلے ہی الحمدللہ رب العالمین پڑھ دے تو پھر یہ کان درد دانت درد پیٹ درد سے بندہ محفوظ رہے گا۔ چھینکنے والا پڑھے الحمدللہ رب العالمین تو سونے والے پڑھے یرحمک اللہ تعالی یرحمو، پھر چھینکنے والا یہ کہے یغفر اللہ لنا ولکم، اللہ ہمیں بھی بخشے اور تمہیں بھی بخشے۔ تو فقیر نے اسے کہا کہ عبد الستار بتائیے کہ رسالت کا جلوہ لا الہ الا اللہ کا جلوہ تیرے دل میں ہے؟ کہنے لگا جی ہے۔ فقیر نے پوچھا کہ محمد الرسول اللہ کی رسالت کا جلوہ تیرے اندر ہے؟ کہنے لگا ہے۔ کہنے لگا ہے، سنو، فقیر نے پوچھا کہ پورا ہی ہے یا کم؟ اس وقت روپے کے آنے 16 تھے، پوری شاہ کو 16 آنے کہتے،
پوری ہے تو 16 آنے کہتے محاورہ تھا. فقیر نے پوچھا عبدالستار بتاؤ کہ رسالت کا پورا جلوہ تیرے دل میں ہے یا نہیں؟ کہنے لگا جی پورا 16 آنے میرے اندر رسالت